السلام عليكم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم طاہر صاحب، جناب، میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تراوی پڑھائی، تو ان 3 دنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا قرآن پڑھا؟ 1 دن میں کتنا پڑھا اور پورا 3 دن میں کتنا پڑھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 3 دن تراوی کی نماز جماعت سے پڑھائی، جس صحابی نے اس کو روایت کیا ہے، انہوں نے بتایا کہ پہلے دن جب آپ نے تراوی پڑھائی تو 1/3 رات تک آپ نے پڑھایا، اور دوسری تراوی جب آپ نے پڑھائی تو آدھی رات تک آپ نے پڑھایا، تیسری تراوی جب آپ نے پڑھایا تو فجر سے تھوڑا پہلے تک آپ نے تراوی پڑھایا. اس میں غالباً جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے اس میں یہ ذکر نہیں ہے کہ قرآن کا کتنا حصہ آپ نے پڑھا، البتہ وقت کا انہوں نے ذکر کیا ہے کہ لمبی جی. تراوی پڑھائی، پہلے دن تہائی رات، دوسرے دن آدھی رات تک، تیسرے دن فجر کے قریب تک. جی جی، یہ کنفرم نہیں ہے کہ قرآن کتنا پڑھا. نہیں، اس کا میرے خیال سے اس کا روایتوں میں حدیثوں میں اس کا ذکر نہیں ہے.